A'udhu billahi minash shaitanir rajim. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम. ये जमात नहम की किताब है. आज मैं आपको अपने इस लेक्चर में मीर तकी मीर की गज़ल नंबर 1 पढ़ाऊंगी. आप अपने पास पेंसिल और रफ कॉपी रखें. मुश्किल अल्फाज को अपने पास नोट कर लें. सफ़ा नंबर 114 निकालें. गज़ल नंबर 1, सफ़ा नंबर 114. अश्क आंखों में कब नहीं आता, लहू आता है जब नहीं आता. सबसे पहले हम शेर के बाद हवाला शायर पढ़ेंगे. शायर मीर तकी मीर, अदबी हैसियत, गम का शायर, गज़ल गो शायर. खिताब खुदाए सुखन. अब मैं आपको मुश्किल अल्फाज भी बता दूं. अश्क आंसू, लहू खून. मीर तकी मीर की शायरी का नुमाया वज़्न रंजो अलम है. मीर तकी मीर ने अपनी शायरी में दुखों और महरूमियों का जिक्र किया है. इस शेर में वो कहते हैं कि मेरी पूरी जिंदगी रोते हुए गुजरी. कभी ऐसा वक्त नहीं आया कि मेरी आंखें आंसुओं से लबरेज न हुई हों. अब तो ये हाल है कि रोते रोते मेरे आंसू खुश्क हो गए हैं और अब मेरी आंखों से खून टपकने लगा है, और खून के आंसू बहाना शिद्दत गम की निशानी है. इस शेर में शायर की आंखों की सुर्खी को खून से तशबीह दी गई है. दूसरा शेर है, हो जाता रहा नहीं लेकिन जब वो आता है तब नहीं आता. मीर तकी मीर ने अपने कलाम में जज्बात और मोहब्बत की तर्जुमानी की है. इसमें मीर तकी मीर कहते हैं कि महबूब की दीद की ताब लाना बड़ी हिम्मत का काम है. शायर कहते हैं कि यूं तो मैं होशो हवास में रहता हूँ, मगर जब मेरा महबूब मेरे सामने आता है तो मेरे होशो हवास जवाब दे देते हैं. इसकी एक वजह महबूब से मिलने की खुशी है और दूसरी वजह महबूब का बेपनाह हुस्न है. यही वजह है कि मैं महबूब से मुलाकात के वक्त अपने होश खो बैठता हूँ, और होश तब आता है जब वो रुखसत हो जाए. सब्र था एक मुन्नसे हिजरा, सो वो मुद्दत से अब नहीं आता. मुन्नसे हिजरा जुदाई का साथी, मुद्दत अरसा. मीर की शायरी गम और दुख से भरी हुई है. शायर ने इस शेर में जुदाई और गम से पैदा होने वाली कैफियत को बड़ी खूबसूरती से बयान किया है. वो कहते हैं कि जुदाई के लम्हों और तवील रातों में सब्र ही मेरा हमदर्द साथी हुआ करता था. जब तकालीफ और गमों के बारे में सोचता तो अपने आप को खुद तसल्ली दे देता और मुझे सब्र आ जाता. लेकिन अब मेरी तकालीफ बढ़ गई हैं. अब तो गम की शिद्दत इतनी बढ़ गई है कि मेरे साथी सब्र ने भी मेरा साथ छोड़ दिया है. मतलब ये कि पहले जुदाई के तकालीफ दे लम्हे सब्र के सहारे गुजर जाते थे, लेकिन अब मेरे गम इतने ज़्यादा हैं कि मेरी जुदाई के साथ ही सब्र ने भी मेरा साथ छोड़ दिया है. शायर कहते हैं कि मेरी हिम्मत ख़त्म हो गई है और अब और तकालीफ बर्दाश्त नहीं कर सकता. दिल से रुखसत हुई कोई ख्वाहिश, गिरिया कुछ बेसबब नहीं आता. ख्वाहिश, आरजू, तमन्ना
گریا، رونا، آنسو بہانا، بے سبب، بے وجہ۔ اس شعر میں میر تقی میر کہتے ہیں کہ انسان کا دل آرزوؤں اور خواہشات کا مرکز ہوتا ہے۔ ان میں سے بعض خواہشات پوری ہو جاتی ہیں اور بعض پوری نہیں ہوتی۔ ایک عاشق کا دل آرزوؤں کا مسکن ہوتا ہے۔ محبوب کی بے وفائی اور پا لینے کی خواہش جب حسرت میں تبدیل ہو جائے تو آنکھیں آنسو بہاتی ہیں۔ شاعر کہتے ہیں کہ میرا رونا بلا وجہ نہیں ہے، بلکہ میرے دل سے کوئی محبوب کے پانے کی خواہش رخصت ہو گئی ہے اور یہ ناقابل برداشت غم ہے، اس لیے میں رو رہا ہوں۔ حوصلہ شرط عشق ہے ورنہ بات کا کس کو ڈھب نہیں آتا۔ حوصلہ، ہمت، ڈھب، انداز یا طریقہ۔ اس شعر میں میر تقی میر کہتے ہیں کہ مکتب عشق کا پہلا درس اور پہلی شرط حوصلہ اور برداشت ہے، اور وہ یہ کہ ایک عاشق اپنے محبوب کے ہر ظلم و ستم اور بے وفائی کو برداشت کرتا ہے اور کسی سے کوئی گلہ نہیں کرتا۔ یہ برداشت اور حوصلہ اسے جذبہ عشق دیتا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ میں بھی اپنے محبوب کے ہر ظلم و ستم کو برداشت کرنے کا حوصلہ رکھتا ہوں اور مجھے ہر بات کا جواب دینا آتا ہے۔ میں اپنے محبوب سے عشق کی وجہ سے خاموش رہتا ہوں، ورنہ میں بھی جواب دے سکتا ہوں۔ ایک سچا عاشق وہی ہوتا ہے جو اپنی آرزوؤں کا خون کر لیتا ہے لیکن اپنے محبوب کی عزت کے لیے خاموش رہتا ہے۔ جی میں کیا کیا ہے اپنے اے ہمدم، پر سخنتا بلب نہیں آتا۔ ہمدم دوست، سخن گفتگو، لب ہونٹ۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ میں اپنے محبوب سے بہت سی باتیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن یہ باتیں میرے لبوں پر نہیں آتی کیونکہ آداب عشق مجھے روک لیتے ہیں۔ ایک عاشق اپنے رویے کی وجہ سے دامن عشق کو داغدار ہونے نہیں دیتا، جبکہ اپنی آرزوؤں کا خون گوارا کر لیتا ہے۔ اس شعر کا دوسرا مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ محبوب کے بے پناہ حسن کے جلوے دیکھ کر ایک عاشق اپنے دل کی بات اس سے نہیں کر سکتا اور خاموش ہی رہ جاتا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ میں اپنے محبوب سے باتیں کرنا چاہتا ہوں لیکن میری اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ میں اظہار کر سکوں۔ دور بیٹھا غبار میر ان سے، عشق بن یہ ادب نہیں آتا۔ یہ اس غزل کا مقطع ہے، یعنی غزل یا نظم کے آخری شعر کو مقطع کہتے ہیں، جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے۔ میر تقی میر مقطع کے اس شعر میں اپنے آپ کو مخاطب کر کے اپنے تصور عشق کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ عشق میں ہم اس مقام تک پہنچ گئے ہیں جہاں عاشق عاجزی اور انکساری کو مکمل طور پر اپنا لیتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے محبوب سے سچی محبت کرتا ہوں، یہ ادب اور احترام مجھے جذبہ عشق نے سکھایا ہے۔ اس کے مقابلے میں جو لوگ سچی محبت نہیں کرتے وہ محبوب کے قریب رہنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ شاعر کہتے ہیں کہ میں ایک سچا عاشق ہوں، اس لیے محبوب کی عزت کی خاطر اس سے دور رہنا بھی گوارا ہے۔